ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله اما بعد حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللہ ہر چیز کو جاننے والا اور ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، جو کچھ ہو چکا اس کو بھی وہ جانتا ہے اور جو کچھ ہوگا اس کا بھی علم اللہ رب العالمین ہی کے پاس ہے۔ وہ ہر طرح کے غیب کا علم رکھتا ہے اور غیب کا علم اس کے علاوہ کسی اور کو نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، اللہ ہی کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں جن کو ان کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا۔ چنانچہ اگر کوئی آدمی دنیا میں اس بات کا دعویٰ کرے کہ وہ آئندہ وجود پذیر ہونے والی چیزوں کا علم رکھتا ہے تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ وہ شخص جھوٹا ہے اور اس کی بات پر اعتماد اور یقین بالکل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اگر غیب کا علم اللہ کے علاوہ کسی اور کو ہو سکتا تو خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کے زیادہ لائق تھے کہ آپ کو غیبی چیزوں کا علم ہوتا، لیکن اللہ تعالی نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہلوایا اور اعلان کروایا کہ آپ یہ کہہ دیں کہ میں اپنے لیے کسی
ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني سوء, کہ اگر مجھے غیب کا علم ہوتا, آئندہ وقوع پذیر ہونے والی چیزوں کا علم ہوتا, تو میں اپنے لیے بہت ساری بھلائیاں اور خیر اکٹھی کر لیتا. وما مسني سوء, اور مجھے کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچتی. اس لیے کسی کے بارے میں یہ سمجھنا کہ یہ غیر کی باتیں جانتا ہے, یہ لوگوں کی قسمتوں کے حال جانتا ہے, یہ لوگوں کے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھ کر بہت کچھ بتا سکتا ہے, یہ درست نہیں. اور اگر کوئی آدمی کسی کے بارے میں یہ عقیدہ رکھے کہ یہ غیب کی باتیں بتا سکتا ہے, اور پھر جا کر اس سے اس طرح کی باتیں پوچھے, تو ایسے کرنے والے کے اعمال اللہ تعالی کے یہاں برباد ہو جاتے ہیں. جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں بیان فرمایا, من اتا الرافع فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. آپ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی نجومی یا کاہن کے پاس جائے اور اس سے کسی چیز کے بارے میں پوچھے, تو 40 رات تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور ایک اور حدیث میں آپ بیان فرماتے ہیں, من اتا عرافا او کاہنا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہ جو آدمی کسی کاہن کے پاس جائے, کسی نجومی کے پاس جائے, کسی غیب کا دعویٰ کرنے والے کے پاس جائے, کسی ایسے شخص کے پاس جائے جو اس بات کا دعویٰ کرتا ہو کہ میں بھی بعض چیزیں جانتا ہوں, میں بھی ستاروں کی چالیں دیکھ کر بہت کچھ بتا سکتا ہوں, اور آپ فرماتے ہیں کہ وہ کاہن یا نجومی جو بات کہے اس کی یہ تصدیق کرے, تو ایسا شخص یعنی کاہن اور نجومی کی تصدیق کرنے والا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ رب کی وحی کا انکار کرنے والا ہے. اس لیے کسی نجومی کے پاس جانا, کسی کاہن کے پاس جانا, ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھ کر غیب کی باتیں بتانے والے, بتانے کا دعویٰ کرنے والے کے پاس جانے والے کے اعمال اللہ رب العالمین کے یہاں ضائع اور برباد ہو جاتے ہیں, جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کروایا. اسی طرح ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین غفور و رحیم, وہ لوگوں کے گناہوں کو بخش دیتا ہے اگر لوگ توبہ کریں, اگر لوگ اپنی غلطیوں پر ندامت اور شرمندگی کا اظہار کریں. غلطی ہو جاتی ہے, کوئی آدمی معصوم عن الخطا نہیں, یہ وقت صرف اور صرف انبیاء کرام کا ہے, رسولوں کا ہے, اللہ کے بھیجے ہوئے نبیوں کا ہے کہ وہ معصوم عن الخطا ہوتے ہیں, ان کے علاوہ کوئی اور انسان معصوم عن الخطا نہیں ہو سکتا. غلطیاں ہو جاتی ہیں, نافرمانیاں اللہ کی ہو جاتی ہیں, ہو سکتی ہے, لہذا ان نافرمانیوں کے بعد اگر کوئی آدمی اللہ کی طرف رجوع کرے, رب سے استغفار کرے, اس سے معافی مانگے, اس سے مغفرت کا مطالبہ کرے, اپنی حالت کو درست کر لے, وہ گناہ چھوڑ دے, نافرمانی چھوڑ دے, تو اللہ رب العالمین اس کی غلطی کو معاف کر دیتا, اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے. خود اللہ نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار. کہ اے ایمان والو,
رب سے سچی توبہ کرو، صدق دل سے توبہ کرو، جو غلطیاں کرتے ہو ان کو چھوڑ دو، اپنی غلطیوں پر ندامت کا اظہار کرو، شرمندگی کا اظہار کرو، آئندہ غلطیاں نہ کرنے کا تہیا کرو اور رب سے مغفرت طلب کرو. اگر تم سچی توبہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری غلطیوں کو معاف کر دے گا، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا اور تم کو ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں. اور یاد رکھیں، کسی کوئی ایسا گناہ نہیں جو سچی توبہ سے معاف نہ ہو سکتا، چاہے وہ شرک ہو، کفر ہو، بدعت ہو، کوئی بھی کام ہو. اللہ رب العالمین نے بڑی خوشخبری دی ہے ہم انسانوں کو، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. اللہ تعالی نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا، کفر کا رویہ، شرک کا رویہ، یا ان کے یہاں شیطانی اعمال پائے گئے، شیطان کی باتوں کی اطاعت پائی گئی، رب کی نافرمانی پائی گئی، حتیٰ کہ ان کے یہاں قتل، خونریزی، جوا، شراب یا جس کو بھی آپ بڑا گناہ کہنے، رب کی جو بھی نافرمانی کہنے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے، میرے جن بندوں نے میری نافرمانی کر کے، میری بات نہ مان کر، شیطان کی اتباع کر کے اپنے آپ پر ظلم کر لیا ہے، ان سے کہہ دیجئے لا تقنطوا من رحمت اللہ، وہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. کیوں؟ اس لیے کہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ رب العالمین سارے گناہوں کو بخش دے گا، سارے گناہوں کو، کوئی بھی گناہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، کتنا ہی عظیم کیوں نہ ہو، اللہ رب العالمین سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے. لیکن شرط وہی ہے جو اس سے پہلے بیان کی گئی قرآن کی آیت کی روشنی میں، کہ توبہ نصوح ہو، سچے دل سے توبہ ہو، صدق دل سے توبہ ہو. تو فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے، انہ ہو الغفور الرحیم، بے شک وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. اللہ نے ایک اور جگہ فرمایا رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت ہر چیز پر وسیع ہے، ہر چیز کو وسیع ہے، ہر چیز سے بڑی ہے. کوئی بھی آدمی کتنا ہی بڑا گناہ کر کے کیوں نہ آئے، رب کے سامنے آئے، روئے، گڑگڑائے، مغفرت طلب کرے، صدق دل سے توبہ کرے، اللہ رب العالمین معاف کر دیتا ہے، معاف کرنے والا ہے، اس نے معاف کیا. صحابی کرام کو دیکھ لیں، اتنا عظیم مرتبہ، کتنی غلطیاں تھیں ان کے یہاں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ ماننا، آپ کو تکلیفیں پہنچائی انہوں نے، آپ کے ساتھ غلط رویہ بھی اختیار کیا، آپ کے ساتھ ناروا سلوک بھی کیا، لیکن جب انہوں نے صدق دل سے توبہ کی تو اللہ تعالی نے ان کو معاف کر دیا، رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ جیسا خطاب ان کو نازل ہوا، آپ خطاب آتا ہوا. آج بھی جب صحابہ کرام کا ذکر آتا ہے تو ہم انسانوں کی زبان سے، ہم مسلمانوں کی زبان سے ان کے لیے یہی الفاظ نکلتے ہیں، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. رب نے ان کی توبہ کے نتیجے میں، سچی سچائی کے ساتھ توبہ کے نتیجے میں، ان کے استغفار کے نتیجے میں، اپنے گناہوں اور غلطیوں کو چھوڑنے کے نتیجے میں، صدق دل سے کتاب و سنت کو اپنانے کے نتیجے میں، اللہ رب العالمین نے ان کو یہ اعزاز عطا فرمایا کہ آج بھی ہمارے لیے ان اپنی زبان سے ان کے لیے رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ جیسے الفاظ نکلتے ہیں. تو اللہ تعالی سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے. خود رب نے اپنے بارے میں فرمایا کہ میں سارے گناہوں کو بخش دیتا ہوں، بس شرط یہ ہے کہ بندہ صرف دل سے توبہ کرے. جب اللہ تعالی
سارے گناہوں کو بخشنے والا ہے، وہ رحیم ہے، وہ غفور ہے، وہ غفار ہے، وہ غافر الذنب ہے، گناہوں کو بخشنے والا، وہ قابل التوب ہے، توبہ کو قبول کرنے والا۔ تو ہم انسانوں کے لیے قطعاً یہ جائز نہیں کہ ہم کسی شخص کے بارے میں یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی غلطیوں کو معاف نہیں کرے گا۔ ہم کسی انسان کو مخاطب کر کے یہ کہیں کہ تیری نافرمانیاں اتنی زیادہ ہیں کہ رب تجھے نہیں بخشے گا، رب تجھے اپنی رحمت میں جگہ نہیں دے گا، رب کی رحمت تیرے اوپر نہیں ہوگی۔ رب فرماتا ہے میری رحمت ہر چیز پر وسیع ہے، میں سارے گناہوں کو بخشنے والا ہوں، میں جو بھی توبہ کرے سے اس کی توبہ کو قبول کرنے والا ہوں، توبہ نصوح جو کر کے آئے گا اس کی غلطیوں کو معاف کر دوں گا، اپنی جنتوں میں داخل کر دوں گا۔ رب تو اپنے بارے میں یہ فرمائے ہم کو یہ حق کس نے دے دیا، یا ہم انسانوں میں سے کسی کو یہ حق کس نے دے دیا کہ وہ رب کے بارے میں یہ دعویٰ کرے کہ اللہ تبارک و تعالی فلاں کی غلطیوں کو معاف نہیں کرے گا۔ اور اگر ایسا کوئی کہتا ہے تو وہ اپنے اعمال صالحہ کی خیر بنائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ رب کے بارے میں اس کے اس دعوے کی وجہ سے اس کے اپنے گناہ، اپنے اعمال صالحہ خراب ہو جائیں، اس کی اپنی نیکیاں برباد ہو جائیں۔ اور ایسا ہو سکتا ہے، ڈرنا چاہیے آدمی کو اس طرح کی بات کہنے سے۔ ہاں اگر کسی کے یہاں غلطیاں پائی جا رہی ہیں اس کو سمجھائے، امر بالمعروف کرے، نہی عن المنکر کرے، اللہ رب العالمین کی رحمت کی امید بھی دلائے اور رب کے عذاب سے بھی اس کو ڈرائے۔ دونوں چیزیں ہونی چاہیے، رب کے عذاب سے بھی ڈرائے کہ اللہ تعالیٰ نے نافرمانیوں کے نتیجے میں، معصیت کے نتیجے میں، شرک کے نتیجے میں، کفر کے نتیجے میں کیا کیا وعیدیں بیان فرمائی ہیں، اور ساتھ ہی امید بھی دلائے کہ اللہ تعالیٰ ان سارے عذاب کو دینے کے باوجود وہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے، وہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، اپنی رحمت میں لوگوں کو جگہ دیتا ہے، وہ لوگوں کی غلطیوں کو معاف کرتا ہے۔ یہ ہونا چاہیے، نہ کہ یہ کہ آدمی اس کو بالکل نا امید کر دے۔ اور اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کے اعمال کے ضائع ہونے کا ڈر ہے، جیسا کہ صحیح مسلم کی روایت حضرت جندب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ایک آدمی نے فرمایا کہ اللہ کی قسم اللہ تعالی فلا شخص کو نہیں بخشے گا، قسم کھا کر اس نے کہا کہ اللہ تعالی فلا شخص کو نہیں بخشے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا من ذا الذی یتعلا علی اللہ، کہ اللہ یغفر لفلانی، یا من الذی یتعلا علی اللہ اغفر لفلانی، اور کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے فرمایا کہ یہ کون ہوتا ہے جو میرے بارے میں یہ قسم کھا کر کہے کہ میں فلاں شخص کو نہیں بخشوں گا۔ اس کو یہ اتھارٹی کس نے دی، اس کو یہ حق کس نے دیا کہ میرے بارے میں قسم کھا کر یہ کہے کہ میں فلاں شخص کو نہیں بخشوں گا؟ اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ فقد غفرت لفلان واحبطت عملہ، سن لے اے بندے جس کے بارے میں تو نے قسم کھا کر، میری قسم کھا کر کہا تھا کہ اللہ کی قسم اللہ تعالی فلاں کو نہیں بخشے گا، میں نے اس کو بخش دیا، واحبطت عملہ، اور تیری غلط قسم کے نتیجے میں تیرے اعمال کو میں نے ضائع کر دیا، تیرے اعمال کو برباد کر دیا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے یہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آپ کو اس بات کی رہنمائی فرمائی اس حدیث سے کہ خبردار کسی کے بارے میں اس طرح کی بات مت کرنا کہ اللہ تعالیٰ فنا کو نہیں بخشے گا، فنا کو معاف نہیں کرے گا، فنا پر رب کی رحمت نہیں ہوگی، فنا پر رب کا، فنا کو رب کا آپ کو درگزر حاصل نہیں ہوگا۔ بلکہ اس کو اگر کرنا ہی ہے، اگر خیر آئی ہے تو اس کو صحیح بات بتاؤ، اس کو اللہ کی نافرمانیوں سے ڈراؤ، رب کی جنت کی اس کو امید دلاؤ،
اس کو آس دلاؤ اور بتاؤ کہ رب کائنات سب کچھ معاف کرنے والا ہے. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اگر صرف ان سے توبہ کی جائے تو اللہ تعالیٰ سب کچھ بخش دیتا. تو اس طرح کی غلط قسم اللہ کے بارے میں, غلط دعویٰ اللہ کے بارے میں ہماری نیکیوں کو ضائع کر سکتا ہے, برباد کر سکتا ہے, اس سے ہمیں بچنا چاہیے. نیز اور آگے چلیں, وہ کیلیں جو ہمارے اعمال کو ضائع اور برباد کرنے والی ہیں ان میں سے ایک بہت ہی اہم چیز ہے ظلم اور زیادتی. ہمارا رب, ہمارا خالق, ہمارا مالک ظالم نہیں. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا, اللہ نے اپنے بارے میں فرمایا کہ تمہارا رب کسی پر ظلم کرنے والا نہیں. رب کائنات ظالم نہیں ہے, کسی پر ظلم نہیں کرتا. جب وہ خود ظالم نہیں, وہ کسی پر ظلم نہیں کرتا تو اپنے بندوں کے لیے بھی یہ گوارا نہیں کرتا کہ اس کا کوئی بندہ اس کے کسی بندے پر ظلم کرے, زیادتی کرے, کسی کی حق تلفی کرے, کسی کا حق مار لے. اور اگر وہ ایسا کرتا ہے تو آخرت میں وہ اپنے اعمال کی بربادی سے ڈرے. دنیا میں ممکن ہے کہ اس کا کرو پر اور اس کا جاہ و جلال یا لوگوں کا اس سے ڈرنا ایسا ہو کہ لوگ اس سے اپنا حق نہ مانگ سکیں, لوگ اس کے خلاف مقدمہ دائر نہ کر سکیں, لوگ اس سے کچھ نہ کہہ سکیں. لیکن دنیاوی عدالتوں کے بعد ایک عدالت ایسی قائم ہوگی جس میں کوئی مظلوم اپنی زبان بند نہیں کر پائے گا. ہر مظلوم شخص اپنے ظلم کا حساب اور اپنے ظلم کا بدلہ رب کی عدالت میں اپنی مظلومیت کو پیش کر کے ظالم سے لے لے گا. دنیا میں کوئی کسی کا نہ بگاڑ سکے کچھ, لیکن آخرت میں کوئی ظالم نہیں بچ سکے گا. سارے ظالموں کو یہ بات اپنے ذہن میں رکھ لینی چاہیے. صحیح بخاری کی روایت, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں اگر کسی کا حق کسی کے اوپر ہے تو دنیا ہی میں وہ حق دے دے, حق دے کر اپنے آپ نہ معاملہ رفع دفع کر لے, ورنہ ایک دن ایسا آئے گا کہ آدمی کے پاس دولت نہیں ہوگی, مال نہیں ہوگا, درہم و دینار نہیں ہوں گے, زمین و جائیداد نہیں ہوگی. اور اگر اس نے کسی کا حق مارا ہوگا تو اس سے اس حق کا بدلہ لیا جائے گا. ظاہر ہے وہاں مال نہیں, وہاں دولت نہیں, وہاں زمین و جائیداد نہیں. آپ فرماتے ہیں کہ پھر ہوگا یہ کہ اس کے پاس جو نیکیاں ہوں گی اللہ رب العالمین اس کی نیکیاں لے کر اس مظلوم کو دے دے گا, نیکیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ حساب و کتاب پورا کرائے گا. اسی طرح سے صحیح مسلم کی ایک روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی جھوٹی قسم کھا کر کسی کا حق مارتا ہے تو وہ جہنم میں جائے گا, جنت اس پر حرام ہو جائے گی. ایک آدمی نے سوال کیا, ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول اگر معمولی چیز ہو تو؟ آپ نے فرمایا وَإِن كَانَ وَإِن قَضِيبًا مِّنْ عَرَقٍ, اگر مسواک کی ایک چھڑی کے برابر یہ پورا ظلم کیا ہو پھر بھی وہ ظالم مظلوم کو کا بدلہ دیے بغیر بچ نہیں سکتا. اس لیے ظالموں کو, ان لوگوں کو جو ناجائز طریقے سے دوسروں کی زمین پر قبضہ کریں, جائیداد پر قبضہ کریں, دوسروں کے ساتھ ظلم کریں, دوسروں کے ساتھ زیادتی کریں, دوسروں کے ساتھ ناروا سلوک کریں, ان کو یاد رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر زمین بالغ زمین بھی کسی نے ناجائز طور پر دنیا میں کسی کی لی ہوگی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو سات زمینوں کا توق پہنائے گا, سات زمینیں ڈال دی جائیں گی اس کے گلے میں. اب سوچے آدمی کا کیا حال ہوگا. ایک اور حدیث, بڑی مشہور حدیث, صحیح مسلم کی روایت, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی کہ ظالم کس طریقے سے اپنے اعمال کو برباد کر لیں گے, اپنی نیکیوں کو برباد کر لیں گے, اپنے
اعمال صالحہ کو عکارت ہوتے ہوئے دیکھیں گے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ پوچھا، اتدرون من المفلس، جانتے ہو مفلس کون؟ قلاش، محتاج، جس کے پاس کچھ نہ ہو. کہتے ہیں ہم نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہم میں مفلس اور نادار تو وہ آدمی ہے کہ جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو، زمین و جائیداد نہ ہو، بینک بیلنس نہ ہو، اس کے پاس کچھ نہ. آپ نے فرمایا نہیں، میری امت کا مفلس وہ شخص ہوگا، یاتی یوم القیامت بصلاۃ وصیام وزکاۃ، جو قیامت کی دن آئے گا، نمازیں بھی اس کے ساتھ ہوں گی، روزے بھی اس کے ساتھ ہوں گے، زکاتوں کی شکل میں نیکیاں بھی اس کے ساتھ ہوں گی، لیکن یہ نمازی، یہ روزے دار، یہ زکاتیں دینے والا، یہ صدقات و خیرات کرنے والا، فرماتے ہیں آئے گا، یاتی قد شتم ہذا، اس حال میں آئے گا، کسی کو تھپڑ مارا ہوگا، وقذف ہذا، کسی پر تہمت لگائی ہوگی، واکل مال ہذا، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کی زمین و جائیداد پر قبضہ کیا ہوگا، وسفك دم ہذا، اور کسی کا خون بہایا ہوگا. کچھ لوگ ایسے بھی بڑے صاحب تقویٰ، دنیا میں بالکل سفید پوش، اور رات کی تاریکی میں شیطان ان کے یہاں سے لوگوں کے قتل کے، لوگوں کے ساتھ زیادتی کے فیصلے ہوتے ہیں، اور ان کے مرغے اس کے بعد ان کے احکام کی تعمیل کرتے ہیں. دنیا میں آدمی بچ سکتا ہے. آپ فرماتے ہیں قیامت کے دن آئے گا، وسفك دم ہذا وظلم ہذا، کسی کا خون بہایا ہوگا، کسی کو مارا ہوگا. آ جائیں گے سب، جس کو قتل کیا وہ بھی آئے گا، جس پر تہمت لگائی گئی ہوگی وہ بھی آئے گا، جس کی زمین و جائیداد پر قبضہ کیا ہوگا وہ بھی آئے گا، جس کو گالیاں دی ہوں گی وہ بھی آئے گا، جس کو تھپڑ مارے ہوں گے وہ بھی آئے گا، جس کو دھکے دیے ہوں گے وہ بھی آئے گا، جس کی زمین و جائیداد ناجائز طریقے سے غصب کی ہوگی وہ بھی آئے گا، کس طرح کا بھی ظلم اس نے کیا ہوگا، سب آ جائیں گے. اب ظاہر ہے نہ زمین ہے، نہ جائیداد ہے، نہ وہ لوگ ہیں کہ اگر اس کے خلاف کوئی بیچارہ مقدمہ لے کر چلا بھی گیا تو اس کی ایف آئی آر لکھنے کے لیے لوگ تیار نہیں، کوئی وکیل اس کے خلاف مقدمہ لڑنے کے لیے تیار نہیں. لیکن رب کی عدالت میں تو نہ کوئی وکیل ہوگا، نہ کوئی پولیس ہوگی، نہ کوئی جج ہوگا، نہ کوئی داروغہ ہوگا، مظلوم ہوگا، ظالم ہوگا، اور وہ رحم الراحمین ہوگا، وہ کسی پر ظلم نہ کرنے والا خالق کائنات ہوگا، وہ ظالم کا رب بھی ہوگا، مظلوم کا بھی رب ہوگا. چنانچہ آپ فرماتے ہیں فیعطی ھذا من حسناتہ وھذا من حسناتہ، اس مظلوم کو ظالم کی نیکیاں دے دی جائیں گی، اس مظلوم کو ظالم کی نیکیاں دے دی جائیں گی. ہوگا کیا؟ مظلوموں کے ظلم کا بدلہ یا مظلوموں کا حق ادا ہونے سے پہلے ہی نیکیاں ختم ہو جائیں گی. ان صاحب تقویٰ صاحب شخص کی، نمازی کی، روزے دار کی، زکاتیں دینے والے کی، لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ کے بندوں پر ظلم کرنے والے اس نمازی، روزے دار، صدقات و خیرات کرنے والے کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی مظلوموں کا بدلہ دیے جانے سے پہلے. چنانچہ آپ فرماتے ہیں کہ ان کی نیکیاں، ان کی برائیاں، ان کے گناہ لے کر، مظلوموں کے گناہ لے کر اس ظالم پر ڈال دیے جائیں گے. نیکیاں پہلے ختم ہو چکی ہیں، گناہ اپنے بھی ہیں، مظلوموں کے بھی گناہ آ گئے، اب تو گناہ ہی گناہ ہو گئے. فرمایا فتورحت علی، مظلوموں کے گناہ لے کر اس پر ڈال دیے جائیں گے. ثم ترحا فی النار، اور اس کے بعد جہنم میں سو بھیجا کر ڈالا جائے. ذرا سوچیں، نماز، روزے، حج، زکات اور دوسری نیکیوں کو محفوظ رکھنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے کہ اپنے آپ کو ظلم سے بچایا جائے، اپنے آپ کو حق تلفی سے بچایا جائے، اپنے آپ کو لوگوں کے ساتھ زیادتی سے بچایا جائے، اپنے آپ کو لوگوں کے ساتھ بدسلوکی سے محفوظ رکھا جائے، اپنے آپ کو لوگوں کی غلط طریقے سے زمین
زمین و جائیداد پر رقب و غصب کرنے اور اس پر اپنا حق جتانے سے اپنے آپ کو بچایا جائے، ورنہ دنیا میں ہو سکتا ہے ایسے لوگوں کا کچھ نہ ہو، آخرت میں وہ بچ نہیں پائیں گے، اپنی نیکیوں کو برباد کر دیں گے، اپنے ہمارے صالحات کو برباد کر دیں گے، اپنی نمازوں کی نیکیوں کو، اپنے روزوں کی نیکیوں کو، اپنے صدقات و خیرات کی نیکیوں کو، اپنی زکات کی نیکیوں کو برباد کر دیں گے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے، کافی کچھ بحث ہوئی، کافی کچھ گفتگو آئی خطبہ جمعہ میں ان تمام امور کے بارے میں کہ جن سے ہماری نیکیاں ضائع ہو سکتی ہیں، برباد ہو سکتی ہیں۔ ہم اپنے دل میں، اپنے ذہن و دماغ میں خود پھر ان چیزوں کو دہرائیں اور اللہ کے واسطے ایسے کام کرنے سے اپنے آپ کو بچائیں کہ جن کی وجہ سے ہماری نیکیاں برباد ہو جائیں، ہمارے اعمال صالحہ برباد ہو جائیں۔ ہمیشہ وہ کام کریں کہ جن سے ہماری نیکیاں بچی رہیں اور ہمیں ہماری نیکیوں کا، ہماری محنتوں کا، ہماری قد و کاوش کا دنیا میں بھی بھرپور بدلہ ملے اور آخرت میں بھی بھرپور بدلہ ملے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے، اچھے کاموں کی توفیق عطا فرمائے، کتاب و سنت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، رب کی رحمت کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی شیطانی اعمال سے ہم کو محفوظ رکھے، رب کائنات ہمیں ایسے کاموں سے محفوظ رکھے جو ہمارے اعمال اور اعمال صالحہ کی بربادی کا سبب اور ذریعہ بنے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں عزت عطا فرمائے اور دونوں جہان میں ذلت و رسوائی سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواب کریم۔